ہر دم اللہ اللہ کر نور سے اپنا سینہ بھر ہر دم اللہ اللہ کر نور سے اپنا سینہ بھر اللہ نے سورۃ الفاتحہ میں فرمایا
ان لوگوں کے راستے پہ چلا جن پہ تو نے انعام فرمایا غیر المغضوب علیہم ان لوگوں کے راستے پہ نہ چلا جن پہ تیرا غضب ہوا غصہ ہوا ورضوالین اور ان کے رستے پر بھی نہ چلا جو گمراہ ہوئے اور راستے سے اٹک گئے. ایک جماعت کے رستے پر چلنے کی دعا, وہ جماعت کون سی ہے؟ انعام جن پہ تو نے انعام کیا. اور دو جماعتوں کے رستے پر نہ چلنے کی دعا, ان میں ایک جماعت ہے مغضوب علیہم اور دوسری جماعت ہے ظالم. آپ تھوڑی سی توجہ فرمائیں گے تو میں مغضوب علیہم اور ظالم ان کے درمیان جو فرق ہے وہ آپ کو سمجھاؤں. اللہ نے مغضوب علیہم کو الگ ذکر کیا اور ظالم کو اللہ نے الگ ذکر کیا. آپ درس سنتے رہتے ہیں, آپ خود فیصلہ کریں کہ جن پر اللہ کا غضب ہوگا, جن پر اللہ کا غصہ ہوگا, کیا وہ ظالم نہیں ہوں گے؟ اسی لیے تو اللہ کا غضب ہوا کہ وہ رستے سے ہٹے, اور جو ظالم ہوں گے وہ رحمت کے مستحق ہوں غضب کے مستحق. جب ظالم مغضوب علیہم ہوتے ہیں اور مغضوب علیہم وہی ہوتے ہیں جو ظالم ہوتے ہیں, تو پھر اللہ نے ان دونوں کو الگ الگ کیوں بیان کیا؟ مغضوب علیہم کے رستے پر بھی نہ چلا اور ظالم کے رستے پر بھی. ایک فرق تو بڑا عام فہم ہے, عام میں سے اکثر لوگوں کو پتا ہوگا, مغضوب علیہم سے مراد ہے یہودی اور ظالم سے مراد ہے عیسائی. نمازی یہ دعا مانگتا ہے کہ یا اللہ مجھے یہودیوں کے راستے پہ بھی نہ چلا اور مجھے عیسائیوں کے راستے پر بھی. ایک فرق جو مفسرین نے کیا وہ یہ ہے کہ مغضوب علیہم وہ کافر ہیں جو اندر اور باہر سے کافر ہیں, اندر بھی ان کے کفر ہے اور زبان پر بھی کفر, جیسے ابو جہل ہو گیا, عتبہ ہو گیا, مشرکین مکہ ہو گئے, دل میں بھی کفر ہے زبان پہ بھی کفر. اور ظالم سے مراد وہ کافر ہیں جن کے اندر کفر ہے لیکن وہ زبان سے ایمان کا دعویٰ
ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ مانا. اب مانا یہ ہوگا ہمیں کافروں کے رستے پر بھی نہ چلن اور ہمیں منافقوں کے رستے پر بھی نہ چلن. یہ فرق ہو گیا منظور علیہم میں اور دعائیں. ایک اور فرق بھی مفسرین نے کیا, مغضوب علیہم وہ کافر ہیں جو کفر کرتے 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 اس سٹیج پہ آ گئے کہ اللہ نے ان پر مہر لگا دی, ان کے دلوں پہ مہر لگا دی, ان کے کانوں پہ مہر لگا دی, ان کی آنکھوں پر پڑتا ہے, وہ مہر جباریت کے نیچے آ گئے, ان پر مہریں لگ گئی ہیں اور اب ساری کائنات کے مسلح لوگ اور ساری کائنات کے داعی اور ساری کائنات کے سمجھانے والے اس بندے کو سمجھانا چاہیں تو اسے ہدایت نصیب ہو. یہ مغضوب علیہم ہے, جن پر کیا لگ رہی ہے؟ اور ظالین ایسے کافر ہیں کہ ابھی وہ اس سٹیج پہ نہیں پہنچے کہ ان پر اللہ نے مہر لگا دی ہو, کوئی سمجھانے والا آئے, کوئی بیان کرنے والا آئے, کوئی دلیل اس کے سامنے رکھی جائے تو ہو سکتا ہے کہ اللہ اسے ایمان کی توفیق ہو. حضرت عمر پہلے کیا تھے؟ کفر میں تھے. خالد بن ولید پہلے کیا تھے؟ کفر میں تھے. اور کئی صحابہ ہیں جو انہوں نے زندگی کفر و شرک میں گزاری اور ایک موقع پر آ کر اللہ نے انہیں ہدایت ہو. تو یہ تیسرا فرق ہے, مغضوب علیہم وہ ہیں جن پر مہریں لگ گئی ہیں, اب انہیں ایمان کی دولت نصیب ہو نہیں ہو سکتی. اب ایک اشکال جو مختلف ذہنوں میں پیدا ہوگا میں اس کو ذرا دور کر دوں اور آپ کو یہ حقیقت سمجھا. اگر ابو جہل قیامت کے دن یہ کہے کہ یا اللہ مہر تو نے لگا دی تھی اور تو نے قرآن میں کہہ دیا تھا لا یؤمنون, اب یہ ایمان نہیں لائیں گے, تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ مہر تو نے لگائی, کانوں پہ بھی لگا دی, دل پہ بھی لگا دی اور یہ بھی کہہ دیا کہ لا یؤمنون کہ یہ ایمان نہیں لائیں گے, تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ اگر کوئی کافر قیامت کے دن یہ کہے یا آپ کے ذہن میں یہ اشکال آئے کہ جب اللہ نے مہر لگا دی ہے تو پھر وہ نہیں مانتے, ایمان نہیں لاتے, تو اس میں ان کا کیا قصور ہے؟ اس کا ذرا جواب سن لیں. کوئی بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ کافر پیدا نہیں ہوتا. میرے پیارے پیغمبر کی ایک حدیث ہے کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے, چاہے وہ یہودی کے گھر پیدا ہو, عیسائی کے گھر پیدا ہو, مجوسی کے گھر پیدا ہو, ہندو یا سکھ یا دہلیے کے گھر پیدا ہو, پیدا کافر نہیں ہوتا, فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے. فابواہ یحودانہ, اس کے ماں باپ اسے یہودی بنا دیتے ہیں. کیا مطلب؟ اس معاشرے میں, اس ماحول میں وہ پروان چڑھتا ہے, اسی مذہب کا رنگ وہ اختیار کر لیتا ہے. ماں باپ کو دیکھا یہودی ہیں تو یہودی ہو گیا, عیسائی ہیں تو عیسائی ہو گیا, مجوسی ہیں تو مجوسی ہو گیا. ورنہ پیدا وہ فطرت اسلام پر ہوتا ہے, پھر اللہ اس بندے کے سامنے سارے دلائل رکھ دیتے ہیں. اللہ انبیاء بھیجتے ہیں, ان پر کتابیں اتارتے ہیں, اللہ نے قرآن بھیجا ہے اور دلیلیں اس کے سامنے رکھ دی ہیں اور پھر اللہ نے اسے عقل سلیم عطا کی ہے, فہم عطا کی ہے. وہ ساری کائنات کو دیکھتا ہے, دیکھتا ہے کہ میرے پاؤں کے نیچے زمین بچھی ہوئی ہے, اوپر ایک آسمان ہے جو بغیر ستون کے تنا ہوا ہے, پہاڑوں کی میخیں ہیں, پھر سمندر ہیں, دریا ہیں, ندیاں ہیں, نالے ہیں, چشمے ہیں, بہاریں ہیں, پھل ہیں, پھول ہیں, رنگ ہیں, یہ ساری چیز وہ دیکھتا ہے.
پھر اپنی پیدائش کو بھی وہ دیکھتا ہے، پھر اللہ ہدایت کا سارا سامان اس کے سامنے رکھ دیتے ہیں. نبی آئے، سمجھانے والے آئے، کتابیں آئیں، عقل سلیم اسے دی، اس کے سامنے ہدایت کا راستہ واضح ہو گیا کہ یہ ہے ہدایت کا راستہ، یہ ہے حق کا راستہ، یہ غلط راستہ ہے، یہ صحیح راستہ ہے. حق اس پر ظاہر ہو جاتا ہے، اس کے بعد وہ ضد کرتا ہے برادری تعصب میں آ کے، چودراہٹ میں آ کے. وہ کہتا ہے میں نہیں مانتا، میں اس رستے پہ نہیں چلتا، یا اس سٹیج پہ پہنچتا ہے. اس وقت اللہ کہتے ہیں ختم اللہ ہو، شروع میں مہر نہیں لگاتے اللہ، ہدایت کے سارے سامان اللہ اس کے سامنے رکھتے ہیں، اسے ہدایت کا راستہ نظر آ جاتا ہے، پھر وہ ضد کرتا ہے، پھر وہ نہیں مانتا. ابو جال سے کسی نے بیت اللہ کے سائے میں پوچھا تھا کہ تو مکے کا چودھری ہے اور مکے میں بڑا شور شرابہ ہو گیا ہے، دو پارٹیاں بن گئی ہیں، ایک کا سربراہ تو ہے، دوسری پارٹی کا سربراہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. باپ ادھر ہے، بیٹا ادھر ہے، چچا ادھر ہے، بھتیجا ادھر ہے، مامو ادھر ہے، بھانجا ادھر ہے، ایک بھائی ادھر، ایک بھائی ادھر، بیوی ادھر، میاں ادھر، یہ کیا ہو گیا ہمارے شہر میں؟ اب تو اکیلا ہے، یہاں بیٹھا ہوا ہے، سچی سچی بات کر، تیرا محمد کے بارے میں کیا ہے؟ اللہ ہو، کیسا ہے وہ آدمی؟ ابو جہل کہتا ہے تو نے بڑی عجیب جگہ پہ مجھ سے یہ سوال کیا، مجھے کعبہ کے رب کی قسم ہے اس نیلی چھت کے نیچے اور اس زمین کے اوپر میری آنکھوں نے محمد سے بڑھ کے سچا قرب دیکھا. مانتا ہے، جانتا ہے کہ یہ سچا ہے، یہ اس پر واضح ہو چکا ہے. وہ بندہ کہتا ہے اگر وہ سچا ہے تو پھر اٹھنا، کلمہ پڑھے، یہ شور شرابہ سارا ختم ہو جائے. تو کلمہ پڑھے گا تو دوسرے لوگ بھی کلمہ پڑھ لیں گے، اٹھنا. اس وقت ابو جہل کہتا ہے تم ہی پاگل ہے، تو نے کبھی اس نبی کی محفل دیکھی؟ وہ جب پسینہ پوچھنے لگتا ہے تو وہ شیشیاں لے کے کھڑے ہو، اس کے وضو کا جو بچا ہوا پانی ہے اس کو لینے کے لیے لوگ لڑ پڑتے ہیں. وہ تھوکتے ہیں تو اس کے یار اس تھوک کو ہتھیلی پہ اٹھا لیں. میں ہویا مکے دا چودھری، تیرا کی خیال ہے میں محمد دیا جوتیاں سیدھیاں کرتا ہوں؟ کس چیز نے نہ ماننے دیا؟ اسے راستہ نظر نہیں آیا تھا، اسے راستہ نظر آ گیا تھا کہ یہ راستہ ہے صحیح، یہ سچا نبی ہے. اس کے بعد جب ضد کی، انات کیا، اس وقت اللہ کہتے ہیں ختم اللہ ہو، مور اس وقت اللہ لگا. آپ کو سمجھ ہے، میں نے تین فرق آپ کو بتائیں، مغضوب علیہم کافر، ظالم منافق، مغضوب علیہم یہودی، ظالم عیسائی. مغضوب علیہم وہ لوگ جن پر مورے لگ گئی ہیں، ظالم وہ جن پر مورے ایک کے رستے پر چلنے کی دعا، انمتا علیہ ایک کے رستے پہ چلا اور دو ان کے رستے پہ نہ چلا، نہ مغضوب علیہم کے رستے پہ چلا اور نہ ظالم کے رستے پر چلا. یہ اجمالی تذکرہ تھا تین جماعتوں کا جو سورت فاتحہ میں کیا گیا، اور ایک جماعت کے رستے پہ چلنے کی دعا منگوائی گئی، دو جماعتوں کے رستے سے بچنے کی دعا منگوائی گئی. اب ذہن میں سوال پیدا ہوتا تھا، مولا ہمیں کس طرح پتا چلے گا کہ انعمت علیہم کون ہے تاکہ ان کے رستے پر ہم چلیں؟ ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ مغضوب علیہم کون ہے ان کے رستے سے ہم بچ جائیں؟ ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ ظالم کون ہے ان کے رستے سے ہم بچ جائیں؟ یہ قاری کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوا، اللہ نے سورت بقرہ کو فاتحہ کے ساتھ جوڑ کے رکھوایا اور سورت بقرہ کے پہلے دو رکوعوں میں انہی تین جماعتوں کو رب نے کھول کے دیا. آؤ میں تمہیں بتاؤں انعمت علیہم کون ہوتے ہیں، آؤ میں تمہیں بتاؤں مغضوب علیہم کون ہوتے ہیں، آؤ میں تمہیں بتاؤں ظالم کون ہوتے ہیں.
ان تین جماعتوں کا 20 آیتوں میں اللہ نے تفصیلی ذکر کیا ہے. اب میں پہلی جماعت کا ذکر پڑھنے لگا ہوں, آپ فوراً سمجھ جائیں گے کہ یہ واقعی اسی جماعت کا ذکر ہو رہا ہے. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. یہ کون سی جماعت ہے؟ انمتا علیہم کی یہ صفتیں ہوتی ہیں جن پہ ہمارا انعام ہوا, جن کے رستے پہ تم نے چلنا ہے, ان کی یہ صفتیں ہیں. الذین یؤمنون بالغیب, وہ بن دیکھے ایمان لاتے ہیں. اللہ کو نہیں دیکھا, فرشتوں کو نہیں دیکھا, جنت کو نہیں دیکھا, جہنم کو نہیں دیکھا, پل صراط کو نہیں دیکھا, حوض کوثر کو نہیں دیکھا, مقام محمود کو نہیں دیکھا, لیکن ہمارا ان پہ کیا ہے؟ ان کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ بن دیکھے ہی ایمان لاتی ہیں. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, اور وہ نماز کو قائم رکھتے ہیں. جب بھی اللہ نے نماز کا ذکر کیا تو قیام کا ذکر کیا, پڑھنے کا ذکر نہیں. نماز پڑھتے ہیں تو میں نماز قائم کرتے ہیں, پڑھتے ہم ہیں, پڑھتے ہم ہیں کہ ہاتھ کدھر ہے, زبان کدھر ہے, خیال کدھر. اللہ کہتے ہیں نہیں, قائم کرو, اس میں عاجزی ہو, خشوع ہو, خضوع ہو, کان کا ترا ہو, فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, اس طرح پڑھو گویا تم رب کو اپنے سامنے دیکھ رہے ہو. اور اگر یہ حیثیت یہ نہیں ہوتا تو کم از کم اتنا خیال کرو کہ رب تمہیں. یہ ہے قائم کرنا. یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون, ہماری دی ہوئی روزی میں سے خرچ کرتے ہیں. ذرا لفظ دیکھو, رب نے جو لفظ استعمال کیے, لفظ دیکھو, اپنی دولت میں سے خرچ کرتے ہیں, اپنی دولت میں سے خرچ کرتے ہیں, اپنے مال میں سے خرچ کرتے ہیں. نہیں کہا کیوں تکلیف ہونی ہے بندے کو, میرا مال, میری دولت, میرا زیور, میری دکان. اللہ نے فرمایا جو دولت تیرے پاس ہے نا ہم نے دی ہے, مما رزقناہم, ہماری دی ہوئی دولت میں سے وہ رب کے رستے میں کیا کرتے ہیں. اب آسان ہو گیا کہ یہ تو ہے ہی رب, یہ تو عطا ہی رب نے کی ہے, اللہ نے دی ہے تو اللہ کے راستے میں صرف کر رہے ہیں. یہ ساری صفتیں انعمتا علیہم کی ہیں. اس کا نتیجہ نکالا, اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. جنہوں نے کفر کیا, میرے پیغمبر برابر ہے تو ان کو ڈرائے, آگاہ کرے یا آگاہ نہ کرے, انہوں نے ایمان نہیں لانا. کیوں؟ ختم اللہ علی قلوبہم. یہ کون سی جماعت کا ذکر ہو؟ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. اس ذکر کو ختم کیا, آگے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو زبان سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے حالانکہ وہ مومن ہو. یہ کس کا ذکر؟ اس کو ہم نے کیا نام دیا تھا؟ ایک کھرے مومن اور ایک منافق اور ایک واضح کھرے کافر. تین جماعتوں کا ذکر. اب آپ اس کو دوسرے لفظوں میں سمجھنے کی کوشش کریں. پہلی جماعت مومنوں کی, دوسری جماعت کفار کی, تیسری جماعت. تین جماعتوں کا 20 آیتوں میں اللہ نے تفصیلی ذکر کیا. جب 20 آیتیں مکمل ہوئی, ان جماعتوں کا ذکر مکمل ہوا, اللہ نے کچھ کی مثالیں دی. کافروں کی اللہ نے ایک مثال دے دی, مثل ہم کا مثل الذی استوقد نارا, اور منافقوں کی اللہ نے دو مثالیں دی.
اس لیے کہ کافروں کا پہچاننا آسان ہوتا ہے اور منافق کا پہچاننا مشکل ہوتا ہے. یہ کانوں میں پیار کی باتیں بھی کرتے ہیں, محبت کے دعوے بھی کرتے ہیں, پیچھے نمازیں بھی پڑھتے ہیں. نبی پاک کے پیچھے نمازیں بھی پڑھتے تھے, یا رسول اللہ بھی کہتے تھے. ہم اللہ کی قسم اٹھاتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں, ہم گواہی دیتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں. اللہ نے سورت منافقون میں کہا میرے پیارے پیغمبر آپ واقعی اللہ کے رسول ہیں, لیکن میں بھی گواہی دیتا ہوں کہ یہ اس دعوے میں جھوٹے ہیں. یہ جو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, یہ اس دعوے میں کیا ہیں؟ صرف زبان سے دعویٰ. منافقوں کی اللہ نے دو مثالیں دی اور کافروں کی اللہ نے ایک مثال دی. یہ تین جماعتوں کا تفصیلی ذکر 20 آیتوں میں ہوا. پھر ایک دفعہ سمجھیے, پہلی جماعت کون سی ہے؟ مومن. دوسری جماعت کون سی ہے؟ کافر. تیسری جماعت کون سی ہے؟ کتنی آیتوں میں اس کا ذکر ہوا؟ سورۃ بقرہ کی ابتدائی 20 آیتوں میں اس کا ذکر ہوا. جب قاری یہاں پہنچا نا تو اس کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوا, مولا یہ تین جماعتیں کیوں بنتی ہیں؟ ایک کافر ہو گئے, ایک مومن ہو گئے, تیسرے منافق ہو گئے, مولا یہ کس بات پہ جھگڑا ہوتا ہے؟ سر پر, زن پر, زمین پر, سلطنت پر, اقتدار پر, کس بات پر جھگڑا ہوتا ہے؟ ایک ماننے والے, ایک انکار کرنے والے, تیسرے مذبذبین, درمیان میں رہنے والے. مولا کس نقطے پر, کس مسئلے پہ جھگڑا ہوتا ہے؟ اللہ نے آیت نمبر 21 میں فرمایا آؤ تمہیں میں وہ مسئلہ بتاؤں, کہ جب وہ مسئلہ بیان کیا جائے گا تو قوم تین حصوں میں کیا ہو جائے گی؟ پہلے دو حصوں میں تقسیم ہوگی. کب تک؟ جب تک مومنوں کو دنیاوی اقتدار نہ ملے, جب تک مومنوں کو دنیاوی احترام نہ ملے, تو پھر دو پارٹیاں ہوگی, ایک مشرک ایک مومن. آپ مجھے بتائیں مکے میں 13 سالہ زندگی میں آپ کوئی ایک منافق پیش کریں, لائیں کوئی منافق جو زبان سے دعویٰ ایمان کا کرے اندر وہ مومن نہ ہو. 13 سالہ زندگی مکے کی ایک منافق بھی آپ پیش نہیں کر سکتے. کیوں؟ مظلومیت کا دور ہے, مار کھانے کا دور ہے. یہ تیسری جماعت کب مارے سے وجود میں آئی؟ جب اقتدار ملا, بدر میں فتح ملی, مال غنیمت ملا, اقتدار ملا, تو پھر تیسری جماعت معرض وجود, اس کو کیا کہتے ہیں؟ آؤ تمہیں وہ مسئلہ بتائیں, کہ جب بھی وہ مسئلہ بیان ہوگا تو قوم پہلے دو حصوں میں بٹ جائے, ایک ماننے والے ایک نہ ماننے والے, اور پھر جب ماننے والوں کو دنیاوی اقتدار ملے گا تو پھر ایک تیسری جماعت پیدا ہوگی منافقوں کی, جو مومنوں کے پاس آ کے کہیں گے ہم تمہارے ساتھ ہیں, کافروں سے کہیں گے ہم تمہارے ساتھ ہیں, آؤ تمہیں وہ مسئلہ بتائیں. فرمایا یا ایھا الناس, یہ آیت نمبر 20 ہے سورۃ بقرہ کی, اے لوگوں اعبدوا ربکم, عبادت کرو اپنے رب کی. یہ ہے وہ مسئلہ جو تمام انبیاء کا متفق علیہ مسئلہ ہے اور تمام آسمانی کتابوں کا دعویٰ ہے کہ عبادت و پکار کے لائق اور اس پوری کائنات کا الہ اور معبود صرف اور صرف کون ہے؟ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم, اے لوگوں عبادت کرو اپنے رب کی. غائبانہ پکارو تو صرف کس کو؟ غائبانہ پکارنا ہے تو صرف اپنے رب کو, سجدہ کرنا ہے تو صرف اپنے رب کو, نظر و نیاز دینی ہے تو صرف اپنے رب کی, پکار کرنی ہے مصائب میں تو صرف اپنے رب کی. او عبدوا ربکم, عبادت کرو اپنے رب کی. حضرت عیسیٰ عبادت کے لائق نہیں, مائی مریم عبادت کے لائق نہیں, حضرت عزیر عبادت کے لائق نہیں, حضرت موسیٰ عبادت کے لائق نہیں,
حضرت ابراہیم و اسماعیل لات و منات عزہ حبل عبادت کے لائق نہیں، فرشتے جنات انسان کوئی بھی معبود بننے کے لائق نہیں ہے، معبود ہے تو صرف اور صرف کون ہے؟ یہ ہے وہ مسئلہ، جب یہ مسئلہ بیان ہوگا قوم اکٹھی رہ ہی نہیں سکتی، قوم دو حصوں میں بٹ جائے گی، ایک ماننے والے ایک اس مسئلے کا انکار کرے۔ قرآن نے اس کو بیان کیا، اعبدوا ربکم عبادت کرو اپنے رب کی، معبود سمجھو تو صرف اور صرف کس کو؟ حضرت عیسیٰ کو نہیں، مائی مریم کو نہیں۔ پھر اللہ نے یہ بات جو آیت نمبر 20 میں کہی کہ معبود صرف میں ہوں، اس کو اللہ نے ڈھیگا مشتی سے، ڈنڈے کے زور سے، جبر سے، زبردستی منوایا، منوا سکتا ہے، جبر کرے نا کر سکتا ہے، مثلا اللہ کا دروازہ چھوڑ کے کوئی کسی اور طرف جانے لگے اللہ اس کو نابینا کر دے، کر سکتا ہے، ٹانگیں اس کی توڑ دے، اللہ کا دروازہ چھوڑ کے کسی اور طرف جانے لگے فالج کا حملہ ہو جائے، کر سکتا ہے، جبر کر سکتا ہے، مجھے مانو مجھے معبود مانو کہاں جا رہے ہو، نہیں منوایا، جبر سے، اقرار سے، زبردستی، دھیگا مشتی سے، ڈنڈے کے زور سے یہ بات اپنی نہیں منوائی کہ ساری کائنات کا معبود اور ساری کائنات کا الہ صرف اور صرف میں ہوں، اللہ نے زبردستی نہیں منوایا، دلائل کے زور سے منوایا، اس مسئلے کو دلائل کے زور سے منوایا ہے، اور دلائل بھی ایسے جس کا تعلق علم سے نہ ہو، جس کا تعلق تعلیم سے نہ ہو، بلکہ دلائل کا تعلق عقل سے ہے، عقل سے غورا برابر بھی عقل اس میں موجود ہو تو بندہ اس دعوے کو ماننے کے لیے مجبور ہو جائے، عبادت صرف میری کرو، میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، مولا کیوں اس کی کوئی دلیل دے نا، اللہ نے فرمایا الذی خلقکم، دلیل یہ ہے کہ میں نے تمہیں پیدا کیا، اللہ نے ساتھ دلیل دی الذی خلقکم، ذرا اپنے وجود کو دیکھو نا، تم تو نیز تھے میں نے ہست کر دیا، تم نابود تھے میں نے بود کر دیا، تم تو عدم تھے میں نے وجود بخش دیا، تمہارا تو وجود تک نہیں تھا میں تمہیں دنیا میں لے کے آیا، میری عبادت اس لیے کرو کہ میں نے تمہیں پیدا کیا ہے، یہ اللہ نے دلیل دی، اور یہ بڑی زبردست دلیل ہے، اور سمجھدار آدمی کے لیے ایک دلیل ہی کافی ہوتی، ہمارے فارسی میں کہتے ہیں آکر را اشارہ کافی است، عقل مند بندے کے لیے اشارہ ہی کافی ہے، ایک دلیل بڑی ہے کہ میں اس لیے معبود ہوں کہ میں تمہارا خالق ہوں، میں نے تمہیں پیدا کیا ہے، یہ ایک دلیل بہت بڑی دلیل ہے، لیکن اللہ نے یہاں فرمایا ابھی کہاں، ابھی تو میں نے دلائل کا سلسلہ جاری رکھنا ہے، اللہ نے اس دلائل کا سلسلہ جاری رکھا، آگے کیا کہا، والذین من قبلکم، یہ آپ ذرا غور سے سنیں گے، اور یہ جو معنی میں کروں گا والذین من قبلکم کا، یہ اگر آپ نے غور سے سنا تو آپ میں سے جن کو توحید کی سمجھ ہے انشاءاللہ اس کا سرور اور مزہ وہ انہیں آتا رہے گا انشاءاللہ، آپ میری طرف توجہ رکھیں، آپ میری طرف توجہ کریں، توجہ ہے آپ کی میری طرف، پہلی دلیل کیا تھی، اللہ جی خالق میں نے تمہیں پیدا کیا، اللہ نے دلائل کا سلسلہ آگے بڑھایا، اللہ نے فرمایا صرف تمہیں نہیں والذین من قبلکم،